أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سب سے پہلے اس ماہ مبارک کی آمد پر میں آپ تمام حضرات و خواتین کو مبارکبادی پیش کرتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارا یہ رمضان گزشتہ رمضانوں کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ کے نزدیک زیادہ بابرکت اور زیادہ ہمارے لیے مقبول اور زیادہ ہمارے گناہوں کے معافی کا سبب اور جنت کے مستحق کا باعث بن جائے. بزرگوں، دوستو، بھائیوں، ماہ مبارک کی آمد پر ہر مسلمان خوش ہوتا ہے، ہر مومن خوش ہوتا ہے، اور خوشی کا مطلب یہ ہوا کہ ہم اس مہینے میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کے زیادہ زیادہ انشاءاللہ مستحق بننے والے ہیں. اللہ تعالیٰ نے جو فضل و کرم، جو برکتیں اس ماہ مبارک میں نازل فرماتا ہے، اس کو زیادہ سے زیادہ اپنی جھولی میں بھرنے کی ہم کوشش کریں گے، اس کی رحمتیں ہم حاصل کرنے کی کوشش کریں گے، ان اوقات کو ہم زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں ہم گزارنے کی کوشش کریں گے. یہ سب سے پہلے ہمارا مقصد ہونا چاہیے. رمضان ایک معمولی مہینہ نہیں، جس میں قرآن کریم کو اتارا گیا، جس میں لیلۃ القدر ہے، جس میں جنت کے دروازے کھولے جاتے ہیں، دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، اور یہ کہا جاتا ہے، یہ ندا دیا جاتا ہے کہ اے خیر کے تلاش کرنے والے آ جا، یہ تیرا موسم ہے. اے گناہ کرنے والے اور برائیوں میں مشغول رہنے والے، رک جا، یہ برائیوں کا موسم نہیں ہے، یہ گناہوں کا زمانہ نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے کا زمانہ نہیں ہے. ان زمانوں سے صحیح طریقے سے فائدہ اٹھانے والے مبارک ہیں. اور آج امت مسلمہ جن حالات سے گزر رہی ہے میرے بھائیوں، جس طریقے سے دشمنان اسلام ان کو پے در پے کامیابی ملتی جا رہی ہے، اور امت مسلمہ پے در پے دشمنوں کے پنجوں میں گھر رہی ہے، اور جس طریقے سے ہمارے حالات بگڑتے جا رہے ہیں، ہم سے یہ تقاضا کرتے ہیں کہ ہم اپنی حالت کو بدلیں، ہم اپنی حالت کو بدلیں. جو ہم جن گناہوں میں ہم زندگی اپنی گزار رہے ہیں، جو ظلم اپنے آپ پر اور دوسروں پر کر رہے ہیں، ان سے توبہ کرنے کے لیے ہم آگے بڑھیں. ہم کوشش کریں کہ ہمارا یہ رمضان انشاءاللہ گزشتہ رمضانوں کے مقابلے میں بہت بہتر ہو، اور اللہ تعالیٰ کی قربت حاصل کرنے کا جو بھی ذریعہ ہے انشاءاللہ اس کو حاصل کرنے کی کوشش کریں. میرے بزرگوں، بھائیوں، بہنوں، سب سے پہلے نیت کی اصلاح کی ضرورت ہے، اخلاص کی ضرورت ہے، ہمارے ارادوں کو بدلنے کی ضرورت ہے، ہمارے نفس کو قابو پانے کی ضرورت ہے، ہمارے نفس کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے ہمیں راضی کرنے کی ضرورت ہے. ہمارا نفس نیک عمل کے لیے جلدی تیار نہیں ہوتا ہے. کتنے ایسے مسلمان ہیں جو صرف یہ امید کر رہے تھے کہ ایک دن کے بعد رمضان آئے گا، اور ایک دن پہلے آ گیا ہے تو سوچ رہے ارے کیا ہو گیا ہے، ایک دن پہلے آ گیا، ہم لوگ ابھی تیار ہی نہیں ہوئے دل سے، ہمیں یہ کرنا تھا، وہ کرنا تھا، کیوں آ گیا؟ استغفر اللہ، یہ نفاق کی علامت ہے، ایمان کی علامت نہیں ہے. ایمان کی علامت یہ ہے کہ آپ خوش ہوں، اللہ نے یہ ماہ مبارک ہمیں عطا فرمایا ہے، اللہ نے ہمیں محروم نہیں کیا ہے.
لہذا سب سے پہلے اخلاص کی ضرورت ہے، سب سے پہلے نیتوں کو بدلنے کی ضرورت ہے. اسی لیے ربی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جس نے رمضان کا مہینہ ایمان کے ساتھ، ثواب کی نیت کے ساتھ، یعنی یہ روٹین نہیں ہے، رمضان کا مہینہ آیا ہم بھوکے رہیں گے فجر سے لے کر مغرب تک، یہ روٹین کی بات نہیں ہے، یہ ہمارے ہیلتھ کے ایشو کے لیے نہیں ہے، نہیں بھائی، رمضان رکھنے سے، روزہ رکھنے سے فائدہ ہوتا ہے، صحت کو فائدہ ہوتا ہے، نہیں، ایمان کے ساتھ، ثواب کی نیت کے ساتھ ہمیں روزہ رکھنے کی ضرورت ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم اپنی عبادت کو اللہ کے لیے خالص کریں گے، اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کریں گے، اے اللہ ایمان کے ساتھ ہمیں روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرما، ثواب کی نیت کے ساتھ ہمیں روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرما. اور دوسری بات میرے بھائیو، یہ قرآن کریم کا مہینہ ہے، قرآن کریم کو زیادہ سے زیادہ پڑھنا ہے، اور اسی وقت ہم قرآن کریم کو زیادہ ٹائم دے سکتے ہیں جب ہم اپنے معمولات میں سے بعض چیزوں کو ہم نکالیں گے. سب سے پہلے سوشل میڈیا کو حتی المقدور ہم بند کریں گے، یا اگر بند نہیں کر سکتے ہیں کم از کم ایک گھنٹہ دو گھنٹہ کے ساتھ اس کو ہم تحدید کر دیں کہ نہیں اتنا ہی دیکھوں گا میں، اتنا ہی ٹائم ہے اس کے لیے. جی 24 گھنٹے ہم اسی میں رہیں سوشل میڈیا میں، اور نعوذ باللہ جو بھی غلط چیزیں آتی ہیں اس کو دیکھتے رہیں، فارورڈ کرتے رہیں، نہیں میرے بھائیوں، یہ رمضان کا مہینہ ہے، اس مہینے کو ہم اللہ تعالی کے لیے، اس کی کتاب کے لیے ہم خالص کریں. رمضان کے مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ سے زیادہ سخاوت کرتے تھے. حدیث میں آتا ہے کہ آپ اتنی سخاوت کرتے تھے کہ جیسے اگر کوئی بارش ہو اور بارش کے پیچھے ہوا زبردست ہو، جس طریقے سے وہ بارش تیزی کے ساتھ آ کر گرتی ہے، اس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صدقات و خیرات کرتے تھے، سخاوتیں کرتے تھے. سخاوت کے ذریعے، صدقات و خیرات کے ذریعے آدمی اللہ تعالی کی قربت حاصل کرے، قرآن کریم کی تلاوت کے ذریعے قربت حاصل کرے، ذکر و اذکار کے ذریعے اللہ تعالی کی قربت حاصل کرے. ذکر و اذکار، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر استغفر اللہ، کثرت سے استغفار کرتے رہنا، کثرت سے، پتہ نہیں کس وقت ہماری جی دعا اللہ تعالی قبول فرما لے، پتہ نہیں کس وقت اللہ تعالی ہمیں معاف کر دے. جیسا کہ حسن بصری نے فرمایا، بستر میں، دستر میں، چلتے ہوئے، پھرتے ہوئے، گھر میں، گھر کے باہر، سواری پر استغفار کیا کرو، کیونکہ پتہ نہیں اللہ تعالی کی قبولیت کب جو ہے نازل ہوتی ہے، کب اللہ تعالی آپ کے استغفار کو قبول کر لے. اس مبارک مہینے میں ہمیں، میرے بزرگوں، بھائیوں، بہنوں، دین کے مسائل جاننے کے لیے وقت نکالنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہم کو 360 دن تو موقع نہیں ملتا. اکثر مسلمان تو سبحان اللہ جمعے کے دن آتے ہیں تو کب نماز مل جائے، الا ماشاءاللہ، الحمدللہ، اللہ تعالیٰ جن کو توفیق دیتا ہے وہ تو پوری پابندی کرتے ہیں. جیسا کہ الحمدللہ ہماری مسجد میں ہوتا ہے، جب مسجد خطبہ شروع ہوتا ہے تو الحمدللہ مسجد بھری نظر آتی ہے ماشاءاللہ. لیکن آپ دیکھیں گے عام طور پر ایسے لوگ ہیں جو نماز کے لیے آتے ہیں جمعے کی نماز کے لیے، دین سننے کا ان کو موقع نہیں ملتا. یہ ایک بہترین موقع ہے طلب علم کا، دین سیکھنے کا، اس موقع سے فائدہ اٹھائے، قرآن کریم کو سمجھنے کی کوشش کریں. قرآن کریم اگر ہم پڑھتے آ رہے ہیں، کم از کم وہ سورے جو بار بار ہم نماز میں پڑھتے ہیں، وہ دعائیں جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، ان کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں. یہ وقت ہے میرے بھائیوں، یہ وقت ہے اللہ تعالیٰ کے لیے، اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے ہمیں نکالنے کا. اور اس بار IRGC کی طرف سے یہ فیصلہ ہوا ہے کہ انشاءاللہ ہر ایک دن ایک ٹاپک ہوگا مختلف موضوعات پر. میں اور ہمارے شیخ مولانا عبد الواحد مدنی صاحب الگ الگ موضوع پر ایک ایک دن ایک ایک ٹاپک پر تقریر کریں گے. اور جو میں نے ٹاپک اختیار کیا ہے اس میں ایک، ماہ رمضان کیسے گزارے، دوسرا، کیا ہم نے قرآن کا حق ادا کیا، صحیح عقیدہ قبول عمل کے لیے بنیادی شرط، فتنہ دجال، قرآن میں مذکورہ مقامات،
قرآن میں جو جگہیں آئی ہیں جن کا ذکر آیا ہے انشاءاللہ اس کو ہم پروجیکٹر کے ذریعے ہم بتائیں گے کہ کون سی جگہ ہے اور یہ کہاں ہے، آج کس جگہ پر ہے انشاءاللہ. اور اسی طریقے سے فتنوں سے کیسے بچا جائے، باطل فرقوں کی علامتیں، اس ملک میں مسلمانوں کی کامیابی کا واحد راستہ، گھر کا ماحول خوشگوار کیسے بنایا جائے، اللہ تعالیٰ سے اپنے تعلقات کو کیسے مضبوط کریں. اور اسی طریقے سے ہمارے شیخ عبدالواحد صاحب نے جو موضوعات اختیار کیے ہیں اس میں رمضان ایک بہترین موقع ہے تقویٰ حاصل کرنے کا. نوجوان کیوں بگڑتے ہیں، اس کے کیا اسباب ہیں، میاں بیوی کے حقوق، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو ہدایت پہنچانے کے لیے، ان کی ہدایت کے لیے کیسا آپ شوق رکھتے تھے، کیسی آپ محنت کرتے تھے، والدین کی اطاعت اور نافرمانی کا کیا انجام ہے والدین کی، اس کے بارے میں ہدایت کا طریقہ کیا ہے. جی اللہ کے راستے میں ہدایت، اللہ کی ہدایت ہو، اس کے کیا اسباب ہیں، اس کی کیا رکاوٹیں ہیں. عورت اور پاک دامنی، گناہوں کے اثرات انسان کے انسانی فرد اور سوسائٹی پر، اسی طریقے سے عزتوں پر غیرت، کہ انسان کے اندر غیرت ہونی چاہیے. اور اللہ تعالیٰ رمضان کے مہینے میں معاف جو کرتا ہے اس کے کیا اسباب ہیں، دعوت کے تعلق سے اور دعا کے تعلق سے تقریباً 20 موضوعات، یعنی تقریباً آخری عشرے کے لیے الگ ہم نے رکھا ہے، ان موضوعات پر ہماری گفتگو ہوگی. اور اس کے علاوہ بھی اگر کوئی اہم موضوع ہو تو انشاءاللہ ہم اس موضوع پر بات کریں گے. میں آج کا جو تقریر ہے زیادہ وقت لینا نہیں چاہتا، جیسا کہ مولانا نے بتایا کہ مختصر طور پر انشاءاللہ یہ درس ہوگا. اور عام دنوں میں انشاءاللہ کل سے تقریباً زیادہ سے زیادہ آدھا گھنٹہ سے 40 منٹ بہت زیادہ ہے، 30-40 منٹ انشاءاللہ جی انشاءاللہ کریں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو دین حق کو جاننے، اس پر عمل کرنے کی اللہ تعالی توفیق عطا فرمائے. آمین الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. الحمدللہ رب العالمین. جیسا کہ ہمارا معمول رہا ہے اتوار کے دن ظہر کی نماز کے بعد سوال و جواب کی نشست ہوتی ہے، اوپن کوسچن آنسر انشاءاللہ یہ جو ہر اتوار کو انشاءاللہ رہے گا. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.